حسن اخلاق میں سب سے اہم کردار انسان کی زبان کا ہے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم اپنی شرم گاہ اور اپنی زبان کی مجھے ضمانت دے دو، میں تجھے جنت کی ضمانت دے دیتا ہوں. انسان کے بہت سارے گناہوں کا سبب انسان کی زبان ہے. جھوٹ بھی زبان بولتی ہے، بہتان بھی زبان لگاتی ہے، غیبت بھی زبان کرتی ہے، شکوے بھی زبان کرتی ہے، گالیاں بھی زبان دیتی ہے، سب و شتم یہ بھی زبان کا وظیفہ ہے، اور کسی کی عزت اچھالنا یہ بھی زبان کے ذریعے ہے. تو زبان کے جرم باقی سارے اعضاء سے زیادہ ہیں. اس لیے جو ہے وہ جس نے زبان کو قابو میں کر لیا اس نے اپنے آپ کو بہت سارے فتنوں سے محفوظ کر لیا. میں اور آپ اپنی زندگی پہ غور کریں اور اپنے شب و روز کا مواخذہ کریں اور اپنی زبان کو جو ہے وہ حفاظت میں رکھیں. اللہ تعالیٰ نے اس کو 32 دانتوں کے اندر جکڑ کے رکھا ہے اور 2 جبڑوں کے اندر رکھا ہوا ہے، لیکن یہ پھر بھی سنبھالے سنبھلتی نہیں ہے. اور اللہ یاز باللہ، سب و شتم تو آج ہمارا شعار زندگی بن گیا ہے، اور چھوٹے چھوٹے بچوں کی زبانوں پر اتنی غلیظ گالیاں ہیں. میں ایک دن گھر سے نکلا تو کوئی 12-13 سال کا بچہ ہوگا، اس نے سکول کا بستہ بھی ڈالا ہوا تھا، سکول جا رہا تھا، تو آگے کچھ بچیاں وہ بھی 5ویں 7ویں کلاس کی ہوں گی، اس نے اتنی غلیظ اور گندی گالی دی بغیر کسی وجہ کے کہ مجھے ایسے لگا جس طرح میرے کانوں میں آگ لگ گئی ہے اور میری سانس رکنے لگی. خیر میں نے ہمت کر کے تیز قدم اٹھا کے اس کو کندھے سے پکڑا، تو اس نے جب پلٹ کے مجھے دیکھا تو شرمسار ہو گیا اور شرمندگی سے اس کو پسینہ آ گیا. میں نے اس کو کہا، بیٹے یہ جو تم نے گالی دی ہے، زمین آسمان کے درمیان جتنی جگہ ہے نا، یہ زہر سے بھر گئی ہوگی اور تجھے شرم نہیں آئی کہ تم نے یہ بات کی. تو خیر اس نے بڑی شرمندگی کا اظہار کیا. تو آج ہمارا معاشرہ، یہ ایک عکس بتا رہا ہوں کہ اس عمر کے بچے اور یہ ہمارے معاشرے نے جو ہے وہ جو رنگ اختیار کر لیا ہوا ہے، اور آج غلاظت اور گندگی ہمارے ذہنوں کے اندر گھل گئی ہوئی ہے. وہ کسی زمانے میں ہوتا تھا کہ سفر کے دوران کسی پبلک پلیس پہ یا لاری اڈے پہ ہم جاتے تو وہاں مجبوراً واش روم میں جانا پڑ جاتا، تو وہاں اتنی غلیظ چیزیں اور باتیں لکھی ہوتی کہ شرم سے پانی پانی ہو جاتے. اب ان کے ہاتھوں میں سوشل میڈیا آ گیا، وہی گندے لوگ اور وہی غلیظ ترین لوگ جو پہلے واش روموں میں بیٹھ کے گندگی کی جگہوں پہ بیٹھ کے تحریر کیا کرتے تھے، آج انہی کے ہاتھوں میں سوشل میڈیا آ گیا ہے، اور ایسی ایسی مکروہ تصویریں اور غلیظ جملے، العیاذ باللہ. کیا یہ ایک مومن کی شان ہے؟ ایک مومن کی زندگی ایسی ہو سکتی ہے؟ آج ہم یہ بات کہہ رہے ہیں کہ ملک لبرلزم کی طرف بڑھ رہا ہے، اور آج کوئی خیر کی بات یہاں سوشل میڈیا پہ آتی ہے اور کسی شخص کی سمجھ میں وہ بات نہیں آتی، یا اس کے دل دماغ کے اندر کوئی اسلام کے بارے میں کوئی اتنی محبت نہیں، آپ یہ بھی مان لیں، اور وہ اس پر کوئی بات کر دیتا ہے اور اس کے بعد پھر جس طرح اس کو گالیاں دی جاتی ہے، تو وہ نہیں بھی اسلام سے دور تو ہم اس کو دھکا دے کے اسلام سے باہر نکال دیتے ہیں. تو مجھے بتاؤ کہ جب ہماری معاشرت کا یہ رنگ ہوگا تو پھر ہم کہاں لڑکتے ہوئے کہاں جا کے گریں گے. تو میں آپ سب نوجوانوں کو بالخصوص کہتا ہوں کہ ایسے تمام گروپوں سے نکل جائیں اور ایسے لوگوں سے اپنا تعلق ختم کر لیں کہ جو غلیظ اور گندی سوچ کے حامل ہیں. کیونکہ جب سوچوں کا گند اور غلاظت جب سامنے آتی ہے تو پھر روح میلی ہو جاتی ہے، اور جب روح میلی ہو جائے تو ایسی روحوں پہ اللہ کے انوار کی بارش نہیں ہوتی. تو اپنے آپ کو پاکیزہ بناؤ، اپنے طرز زندگی کو خوبصورت بناؤ، اور غلاظت اور گندگی سے اپنے آپ کو نکالنے کی کوشش کرو.